آج تقریباً 7 ربیع الاول ہے، یہ انتہائی مبارک مہینہ سرور کونین سرکار دو عالم کے میلاد کی نسبت سے مبارک مہینہ ہمارے ساتھ اسٹیج پر جناب شاہد عمران عارفی صاحب موجود ہیں۔ اس سے پہلے کہ وہ آپ کے سامنے ترانہ پڑھیں، میں ان کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ مائک پر آئیں اور سرور کونین سرکار دو عالم تاجدار انبیاء امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے خدمت میں ہدیے تبریک پیش کریں۔ اور اگر نبی اکرم شفیع اعظم دکھی دلوں کا پیام لے لو یہ اگر پڑھیں گے تو میں ان کا مشکور رہوں گا۔ آ رہے ہیں سرکار دو عالم کی خدمت میں ہدیے تبریک پیش کرنے کے لیے جناب شاہد عمران عارفی صاحب۔ تمام ماں باپ سے گزارش ہے درود پاک پڑھ لیں۔ نبی اکرم شفیع اعظم دکھے دلوں کا پیام لے لو، نبی اکرم شفیع اعظم دکھے دلوں کا پیام لے لو، تمام دنیا کے ہم ستائے کھڑے ہوئے سلام لے لو، تمام دنیا کے ہم ستائے کھڑے ہوئے سلام لے لو، شکستہ کشتی ہے تیز تارا نظر سے روپوش ہے کنارا، شکستہ کشتی ہے تیز تارا نظر سے روپوش ہے کنارا، نہیں کوئی نا خدا ہمارا، نہیں کوئی نا خدا ہمارا، خبر تو عالی مقام لے لو، نہیں کوئی نا خدا ہمارا، خبر تو عالی مقام لے لو، یہ گیس منزل اپنے دام میں آج آقا، تم اپنے دام میں آج آقا، تمام اپنے غلام لے لو، تم اپنے دام میں آج آقا، تمام اپنے غلام لے لو، تمام دنیا کے ہم ستائے کھڑے ہوئے سلام لے لو، قدم قدم پہ ہے خواب رہا زمین دشمن
قدم قدم پہ ہے خواب رہزر، زمین بھی دشمن فلک بھی دشمن، زمانہ ہم سے ہوا ہے بدزر، زمانہ ہم سے ہوا ہے بدزر، تمہیں محبت سے کام لے لو، زمانہ ہم سے ہوا ہے بدزر، تمہیں محبت سے کام لے لو، تمام دنیا کہ ہم ستائے کھڑے ہوئے سلام لے لو، یہ دل میں ارمان ہے اپنے طیب مزار اقدس پہ جا کے ایک دل سناؤں کو میں حال دل کا، کہوں میں ان سے سلام لے لو، سناؤں ان کو میں حال دل کا، کہوں میں ان سے سلام لے لو، نبی اکرم شفیع اعظم دکھے دلوں کا پیام لے لو، میرے ساتھ ذرا پڑھیں محبت کے ساتھ صلی اللہ علی محمد، بآواز بلند و شاکان محمد مصطفیٰ پڑھیں صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم،